बल्दियाती इलेक्शंस की गहमा गहमी को देखकर एहसास होता है कि साबका हुकूमतों ने इन इलेक्शंस को रोके, चाहे वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की, मुस्लिम लीग नून की, उन्होंने बड़ी ज़्यादती की है। आज जो मुख्तलिफ जमातों में ये क्राइसिस चल रहा है कि लीडरशिप का क्राइसिस है, कोई उस पाई का लीडर नहीं सामने आ रहा, तो उसकी बड़ी वजह यही है कि अगर बल्दियाती इलेक्शन होते रहते तो आम लोगों में से हो सकता है ऐसा लीडर सामने आ जाता कि जो बेहतरीन होता और अपना काम जो है वो फ़र्ज समझकर अंजाम देता, लेकिन ये सिलसिला रुका रहा। और अब जो गहमा गहमी है वो देखने लायक है। इसमें बहुत सारे नौजवानों ने हिस्से लेने का ऐलान किया है। एक जो बात अभी महसूस हो रही है कि अगरचे कानून साज असम्बली के लिए पीटीआई के टिकट के लिए 2 ख्वातीन ने इलेक्शन लड़ने का इजहार किया था और एक खातून थी जो पीपल्स पार्टी के टिकट के लिए उसने अपने आप को बतौर उम्मीदवार पेश किया था। लेकिन अब बल्दियाती इलेक्शंस में किसी खातून ने इन इलेक्शंस में हिस्सा लेने के लिए अपनी ख्वाहिश का इजहार नहीं किया, जबकि तो यही थी कि अगर कानून साज असम्बली के लिए 1-2 ख्वातीन ने ही अपनी ख्वाहिश का इजहार किया है तो बल्दियाती इलेक्शंस में काफ़ी ज़्यादा ख्वातीन जो हैं वो अपने आप को बतौर उम्मीदवार पेश करेंगी। मज़ाफ़ात में से ना ही सही कम अज़ कम शहर की हद तक ख्वातीन को हिस्सा लेना चाहिए था, लेकिन शहर की हद तक भी जो ख्वातीन हैं उन्होंने इस इलेक्शंस में कोई दिलचस्पी का इजहार नहीं किया। जब तक ख्वातीन सामने नहीं आएंगी तो आधी आबादी जो है वो इसी तरह अपने हकूक़ से महरूम रहेगी। अब जो इन बल्दियाती इलेक्शंस में मुख्तलिफ फैक्टर्स सामने आ रहे हैं जो असरअंदाज होंगे इन बल्दियाती इलेक्शंस में, जो पहला फैक्टर है पीडीएम इत्तेहाद होगा। पीडीएम, पीपी और नून, जहां पीपी कमज़ोर है वहां नून लीग उसके साथ इत्तेहाद करेगी, जहां नून लीग कमज़ोर है वहां पीपल्स पार्टी उसके साथ इत्तेहाद करेगी। तो ये पीटीआई के लिए खासा मसला है, वो है एजुकेशन का। मैट्रिक तालीम होने की वजह से मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में से मुख्तलिफ जमातों को जो इलेक्शन लड़ने के लिए उम्मीदवार आने चाहिए इस अहलियत पे वो पूरे नहीं उतरते। तो इसलिए जो मुख्तलिफ जमातें हैं, चाहे वो पीपल्स पार्टी है, पीटीआई, नून या कोई दीगर जमातें हैं, उनके पास मैट्रिक पास उम्मीदवार नहीं हैं। दूसरा जो फैक्टर है वो जमातों के अंदर मुकाबले हैं। जिस तरह पीटीआई है, पीटीआई चूँकि इक़्तिदार में है और उसके टिकट की मांग भी ज़्यादा है और लोगों को ये भी तवक्को है कि फ़ंड्स भी ज़्यादा मिलेंगे, तो उस जमात के बहुत ज़्यादा उम्मीदवारान सामने आ रहे हैं हर यूनियन काउंसिल से 2-2, 3-3, 4-4। तो जिन्हें टिकट मिलेगा वो तो इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन दूसरे जो है हो सकता है आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर सामने आए और दूसरी जमात वहाँ से फ़ायदा। यही मसला दरपेश है, वो है मुस्लिम लीग नून। मुस्लिम लीग नून क्योंकि पिछले इलेक्शंस में तकसीम हो गई थी, शादाब ग्रुप और दूसरा जो था अयाज ग्रुप। अगरचे शादाब सिकंदर खान ने अभी फैसला किया है कि वो बाकायदा मुस्लिम लीग नून को ज्वाइन करेंगे, लेकिन उन्होंने जो अयाज अहमद ख़ान को तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि हम दोनों अपनी अपनी कारकर्दगी शो करेंगे और उसके बाद मेरिट पे फैसला करें कि कौन टिकट का हकदार होगा। अगर यही सूरत हाल ये जारी रहती है मुस्लिम लीग नून की, तो उनकी सीटें काफ़ी तकसीम होंगी और तकसीम होने के साथ साथ वो लूज़ भी करेंगे। पीपल्स पार्टी जो है वो पहले की जगह स्टैंड करती है। उसकी जो यूनियन काउंसिल्स हैं वो उनके पास रहेंगी और वहाँ से वो आसानी से जीत जाएंगी। कोयटा को 14 हलकों में तकसीम किया गया है। 13 यूनियन काउंसिल्स हैं और एक जो है वो टाउन कमेटी है। यूनियन काउंसिल्स को आबादी के हिसाब से तकसीम किया गया है। जो वोटर हैं उनकी तादाद हर यूनियन काउंसिल्स में 8000 से तकरीबन 12000 के लगभग है। इसी तरह उन यूनियन काउंसिल्स को मज़ीद वार्ड्स में तकसीम किया गया है, तो हर वार्ड में
کہیں 1500 کہیں 2000 پہ یہ جو وارڈ ممبر ہیں وہ مقابلہ کریں گے۔ ہم جائزہ لیتے ہیں مختلف سیاسی جماعتوں کی جو صورتحال، ٹائم میں جو فیکٹر اثر انداز ہوگا وہ ہے چودھری یاسین فیکٹر، کیونکہ یہاں ان کی رشتہ داریاں بھی ہیں اور ان کا ساتھ حلقہ بھی لگتا ہے۔ پیپلز پارٹی یہاں پہ سٹرونگ دکھائی دے رہی ہے، دوسرے نمبر پہ پی ٹی آئی ہوگی اور تیسرے نمبر پہ یہاں نون لیگ ہوگی۔ اس کے بعد آتی ہے ججوٹ بہادر۔ یہ یونین کونسل جو ہے یہ کافی ٹف ہے تینوں جماعتوں کے لیے، پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی، نون فیکٹر ہے یہاں شاداب سکندر کا بھی ہے، اور یہاں حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا یا کہا جا سکتا کہ پیپلز پارٹی جیتے گی یا پی ٹی آئی یا نون یا شاداب سکندر، کیونکہ مقابلہ اس میں خاصا ٹف ہے۔ سیری مجواڑ یونین کونسل ایسی ہے کہ جس میں ہیوی ویٹس ہیں پیپلز پارٹی کے چودھری پرویز اکبر اور منسٹر ہیلتھ انصر عبدالی، اور اس یونین کونسل میں پی ٹی آئی اور پی پی کا تگڑا مقابلہ ہوگا، اور منسٹر صاحب کے ہونے کی وجہ سے یہ یونین کونسل پی ٹی آئی کے حق میں جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اسی طرح سیدپور یک طرفہ ہے پی ٹی آئی کے حق میں، لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ بہت زیادہ پی ٹی آئی کے امیدواران نے ڈسٹرکٹ کونسلر کے لیے الیکشن لڑنے کا اظہار کیا ہے، جس کی وجہ سے یہاں ٹف مقابلہ ہوگا پی ٹی آئی کے درمیان۔ پی پی اور نون یہاں مقابلے میں خاصے دور نظر آ رہے ہیں، اور آزاد امیدوار ان کی ہونے کی وجہ سے پی ٹی آئی کا ووٹ تقسیم ہوگا، اور یہ جیتے گا کوئی پی ٹی آئی کا امیدوار یا اس کا حمایتی اگر آزاد بھی ہوا، لیکن یہ پی ٹی آئی کے لیے نیک شگون نہیں ہے۔ جوال یونین کونسل، اس میں راجہ ایاز احمد خان ہیوی ویٹ ہیں، اس میں پی پی کافی دور نظر آتی ہے، اور پی ٹی آئی اور نون کا اس میں مقابلہ ہوگا۔ آگے آتی ہے یونین کونسل بحال، یہاں تینوں پارٹیز پی پی، پی ٹی آئی اور نون کا سخت مقابلہ ہوگا، اور پی ٹی آئی اگرچہ یہاں سے جیتتی ہوئی نظر آ رہی ہے لیکن کچھ حتمی طور پہ نہیں کہا جا سکتا۔ پھر آگے ہے یونین کونسل سملار۔ یونین کونسل سملار میں تینوں جماعتوں کا سخت مقابلہ ہوگا، پی پی، پی ٹی آئی اور نون کا۔ پھر یونین کونسل دھنا، یہ محمد مطلوب انقلابی مرحوم کی یہاں رہائش گاہ بھی تھی، اب ولید انقلابی وہاں رہائش پذیر ہیں، تو اس میں پی پی جو ہے وہ ڈومینیٹ کر رہی ہے، اور جبکہ باقی جماعتیں بھی پی ٹی آئی اور نون بھی کوئی مقابلے سے باہر نہیں ہیں، اور پی ٹی آئی یہاں سخت مقابلہ دے گی یونین کونسل دھنا میں۔ اسی طرح اب آ جاتے ہیں یونین کونسل کھوئیرٹا، تو یونین کونسل کھوئیرٹا پی ٹی آئی اور نون مقابلے میں ہیں، جبکہ شاداب سکندر یہاں سے لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اسی طرح بنڈی ہے، یہاں شاداب اور پی ٹی آئی جو ہیں وہ مقابلہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور نون بھی ادھر مقابلے میں موجود ہے۔ پھر یونین کونسل کھوڑ، یونین کونسل کھوڑ ہمیشہ سے پیپلز پارٹی کے حق میں ہی جاتی رہی ہے۔ یہاں ہیوی ویٹ ہیں چودھری عبدالقیوم قمر، اور دوسرا یہاں بڑا فیکٹر ہے چودھری رفیق نیّر جو پی ٹی آئی فیکٹر ہے۔ پی ٹی آئی بھی مقابلے کی پوزیشن میں ہے، جبکہ تیسرے نمبر پہ یہاں نون ہے۔ اندرلا کٹیرا، یہ روایتی طور پر مسلم لیگ نون کی یونین کونسل ہوا کرتی تھی، لیکن پچھلے الیکشنز میں خاصی اس میں تقسیم ہو گئی، یہاں پی پی بھی مقابلے میں آ گئی ہے اور پی ٹی آئی بھی مقابلے میں آ رہی ہے، جبکہ نون جو ہے یہاں لیڈ کرتی ہوئی نظر آتی ہے، جبکہ شاداب فیکٹر کو بھی یہاں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس یونین کونسل میں ہیوی ویٹ ہیں چودھری محمد رفیق نیّر جو معاون خصوصی وزیر اعظم ہیں۔ یونین کونسل ندی سوانا، یہ روایتی طور پر پیپلز پارٹی کی یونین کونسل ہوا کرتی تھی، اور یہاں سے پیپلز پارٹی ہی ہمیشہ جیتا کرتی تھی، لیکن حالیہ دنوں میں یہاں پی ٹی آئی نے بھی انٹری ماری ہے، تو یہاں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کا مقابلہ ہے، جبکہ نون بھی یہاں مقابلے میں شامل ہے لیکن خاصی دور ہے۔ اب آ جاتی ہے ٹاؤن کمیٹی کھوئیرٹا۔ ٹاؤن کمیٹی کھوئیرٹا میں شاداب سب سے آگے ہیں، اس کے بعد نون لیگ ہے اور پی ٹی آئی، اور یہاں پی پی جو ہے وہ مقابلے میں چونکہ مقامی سطح کی سیاست انوالو ہوتی ہے پارٹی سطح سے ہٹ کر، تو سب سے اہم جو فیکٹر ہوگا وہ امیدوار کی قابلیت اور اس کی شخصیت بھی اثر انداز ہوگی۔
یہ سیاسی صورتحال بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے یونین کونسلز کھوئیرٹا کی، لیکن کچھ بھی بات حتمی طور پہ نہیں کی جا سکتی۔ آگے آنے والے دنوں میں کیا حالات انفولڈ کرتے ہیں اس پہ اس کا